بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پنجاب رنگ نظارے یوٹیوب چینل کے پیارے پیارے ویورز، آج میں آپ کے لیے ایک ایسے گاؤں کے متعلق معلومات لے کر حاضر ہوں جہاں ہر گھر کے سامنے یا بغل میں قبر یا قبریں موجود ہیں۔ تو آئیے ان معلومات کی طرف چلتے ہیں۔ یہ گاؤں بھارت میں موجود ہے جس سے دیکھتے ہی فوراً خیال آتا ہے کہ کہیں ہم قبرستان میں تو نہیں آ گئے۔ یہ گاؤں بھارت کے صوبہ آندھرا پردیش کے ضلع کرنال میں واقع ہے۔ اس گاؤں کا فاصلہ ضلع ہیڈ کوارٹر سے تقریباً 70 کلومیٹر ہے۔ یہ گاؤں ہندو آبادی پر مشتمل ہے اور اس گاؤں کا نام ایا کونڈا ہے۔ اس گاؤں کے باسی کی عقیدت کا یہ عالم ہے کہ گھر کے افراد گھر میں پکنے والا کھانا اس وقت تک نہیں کھاتے جب تک کہ پہلے گھر کے سامنے قبر پر نظر نہ کیا جائے۔ اس گاؤں کے لوگ اپنے عزیز و اقارب کی موت کے بعد ان کی میت کو گھر کے سامنے یا بغل میں دفن کرتے ہیں۔ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں، کیا وجہ ہے، تو آئیے جانتے ہیں۔ وہ اپنے پیاروں کو اپنے گھروں کے سامنے اس لیے دفن کرتے ہیں کہ اس گاؤں میں کوئی قبرستان ہی نہیں ہے۔ اس گاؤں کو خرگوش کی کثیر آبادی کی وجہ سے کونڈے لوکڑا کہتے تھے، جس کے معنی بنتے ہیں خرگوش کا گھر، اور پھر بعد میں یہ ایا کونڈا کہلانے لگا۔ اس گاؤں کے لوگ روزمرہ اشیاء گنجی ہل سے